بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمیں اپنے پاکستان سے بہت زیادہ پیار اور محبت ہے۔ پاکستان کے ہر بچے کو پاکستان سے پیار ہے۔ وہ پاکستان پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے ہر ٹائم تیار بیٹھا ہے۔ جب بھی اس وطن کو ضرورت پڑی تو ہم اپنے لہو سے اس کی حفاظت کریں گے۔ آج ہم اپنے دوستوں کو اسکول کے بچوں کا اپنے ملک سے محبت کا اظہار دکھائیں گے۔ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ اسکول کے بچے ہمارے جھنڈے پر جو چاند ستارہ بنے ہیں وہ بنا رہے ہیں۔ کتنی مہارت کے ساتھ یہ بچے چل رہے ہیں اور کتنے پیارے لگ رہے ہیں۔ یہ بچے پہلے چاند بناتے ہیں اور پھر اس کے درمیان میں ایک ستارہ بنا رہے ہیں۔ یہ پاکستان کا جھنڈا بنا رہے ہیں اصل میں، اور یہ اپنے ملک سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ ہے وہ عشق اور پیار جو ہر پاکستانی اپنے ملک سے کرتا ہے۔ پاکستان زندہ باد کا نعرہ آپ دوستوں نے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس وطن کو سلامت رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔